اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. عن أنس بهذا الحديث قال اللهم إني أعوذ بك وقال شعبة وقال مرة أعوذ بالله وقال وهيب عن عبد العزيز فليتعوذ بالله. انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے یہی حدیث مروی ہے، اس میں اللہم انی اعوذ بکا ہے، یعنی اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں. شعبہ کا بیان ہے کہ عبدالعزیز نے ایک بار اعوذ باللہ میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں کی بھی روایت کی ہے، اور وہب نے عبدالعزیز بن صہیب سے جو روایت کی ہے اس میں ہے فَلْيَتَعَوَّذْ بِاللَّهِ، چاہیے کہ اللہ سے پناہ مانگے کے الفاظ ہیں.